زیادہ کھانے کا عادی کریں گے تو یہ ہر وقت لاؤ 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 کرتا رہے گا، یہ بھرے گا نہیں، یہاں تک کہ یہ پیٹ بھر جائے گا لیکن وہ نفس نہیں بھرے گا، جی نہیں بھرے گا، جی چاہے گا کہ کسی طرح میں اس کو کھاؤں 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 کھاؤں، تو پھر یہ کہ وہ ہاضمے کا چورن لے گا، پھر مطلب ہاضمے کی گولیاں تلاش کرے گا اور اس کے ذریعے جلدی جلدی اس کو خالی کر کے پھر ڈالے گا۔ تو یہ ادھر جو زبان ہے نا، قوت ذائقہ یہ زبان میں ہے اور کہیں بھی نہیں ہے، اور زبان کے بھی بالخصوص یہ بیچ میں جو ہے نا، یہ کچھ مخصوص اس میں دانے ہوتے ہیں ذرات، وہ خاص کر جو بہترین جگہ یہی ہے ٹیسٹ کی، یہاں سے اس کو مطلب ذائقہ معلوم ہوتا ہے، اور جو بکثرت پان گٹکے کھاتا نا اس کے یہ ذرات ڈیتھ ہو جاتے ہیں، پھر اس کو ٹیسٹ نہیں معلوم ہوتا۔ تو یہ ٹیسٹ کی مین جگہ ہے۔ تو اب یہ کہ یہاں سے یہ کھاتے رہیں اور زبان سے ٹیسٹ لیتے رہیں، تو زبان کے اوپری حصے سے ٹیسٹ ملتا رہے گا، یہ گالوں کے ادھر سے ٹیسٹ نہیں ملتا، لیکن اپنے کو پتہ نہیں چلتا، ٹیسٹ زبان سے ملتا ہے۔ اب ملتے ملتے زبان کا جو اینڈ کا ہے یہاں ہے حلق، حلق کے اوپر کا حصہ جو ہے زبان کا اینڈ۔ اب زبان جہاں ختم ہو گئی اس کے اب یہ نیچے آیا، اب ٹیسٹ نہیں ہے، اب نہ آپ کو پتا چلے گا کہ یہ نمکین ہے نہ میٹھا ہے نہ کھٹا ہے، آپ کو نہیں پتا چلتا ہے۔ تو دراصل وہ زبان جو ہے وہ سگنل دے رہی ہوتی ہے برابر کہ ہاں کھٹا ہے کھٹا کھٹا، اصل میں یہ نیچے ٹیسٹ نہیں معلوم ہوتا، وہ گیا گیا خلاص۔ تو مختصر یہ کہ تھوڑی دیر کا ٹیسٹ ہے یہاں تک کا۔ ہم کھانا کھاتے ہیں کتنی دیر کھاتے ہیں، 10 منٹ 15 منٹ، بس اتنی دیر کا ٹیسٹ ہے، اس کے بعد تباہی اور بربادی اگر یہ اوور لیمٹ گیا تو۔ فاسٹ فوڈ کھاتے ہیں آپ، کتنی دیر کا لطف ہے، تھوڑی دیر، اس کے بعد کیا ہوتا ہے، کولیسٹرول جا رہا ہے تو، ٹرائگلیسرائڈ جا رہا ہے تو، شوگر گھس رہا ہے تو، یورک ایسڈ گھس رہا ہے تو، پتہ نہیں کیا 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 مطلب اندر جا رہا ہے، جو اندر میں جا کر یہ اپنے مطلب یعنی کہ جو بھی مسائل ہیں وہ کھڑے کرتا رہتا ہے۔ تو اس لیے تھوڑی دیر کے ٹیسٹ کی وجہ سے ہم لوگ بہت زیادہ تکلیفوں میں مبتلا ہیں، اور تکلیف بھی کب تک ہوتی ہے کم کھانے کی، جب تک یہ سامنے دسترخوان پر ہے، اگر یہ یہاں سے اٹھا لیا گیا دسترخوان سے تو پھر اتنا نہیں پتہ چلتا، اور وہ بھی کب تک، جب تک کم کھانے کی عادت نہیں پڑی، جب کم کھانے کی عادت پڑ گئی ذہن بن گیا، اب یہ بھلے رکھا ہوا سامنے نو پرابلم۔ تو اب اس کے لیے ہر چیز کے لیے کوشش کرنی پڑتی ہے، تو آپ کو کوشش کرنی پڑے گی، آپ کوشش کریں گے انشاءاللہ کم کھانے کی، اور اس کے فضائل پر بھی نظر رکھیں۔ ایک اس روایت نے بہت پہلے مجھ پر بڑا اثر کیا تھا، دعوت اسلامی کا سلسلہ شروع نہیں ہوا تھا، ایک میرے دوست ہوتے تھے انہوں نے مجھے یہ روایت بتائی تھی کہ وہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں کبھی پیٹ بھر کے کھا لیتی ہوں، تو یعنی پیٹ بھر کر یا کبھی کچھ زیادہ کھا لیتی ہوں میں، یا کوئی اچھی غذا کھا لیتی ہوں، تو مجھے سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بھوک یاد آ جاتی ہے کہ جو کی روٹی بھی کبھی میرے سرتاج نے پیٹ بھر کے نہیں کھائی۔ یہ مجھ پر ایک بار کسی نے بتایا تو بہت چوٹ لگی تھی، تو رونا آ رہا تھا کہ ہم لوگ کیا کر رہے ہیں، ہم بھی کیا عاشق رسول کہلانے کے حقدار ہیں، کھائیں تو ڈٹ کر، دولت جمع کریں تو اتنی کہ گن نہ سکیں، لباس پہنے تو اتنا عمدہ کہ اس پہ بھی تھوڑی اگر سلوٹ آ گئی تو اتار کے پھینک دیں، خراش لگ گئی تو اتار کے پھینک دیں، اور ایک سے ایک ٹپ ٹاپ اور مطلب اس کی تراش خراش اور اس کی ڈیزائننگ، ہمارے لباس، ہمارے مکان تو ایک سے ایک ڈیکوریٹ، وہ سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا مکان ہے عالی شان، سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا لباس مبارک، سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی غذائے مبارک،
خالی پڑھیں سبحان اللہ کہیں، اتنی حد تک یہ ہمارا عشق ہے، ہم اپنے دعوے میں سچے نہیں ہیں، خالی بس دعویٰ ہی دعویٰ ہے، ہم نے کرنا کچھ بھی نہیں ہے. وہ کسی نے کہا ہے نا، محبت کا دعویٰ تو آسان ہے کرنا، محبت کا دعویٰ تو آسان ہے کرنا. حسین ابن حیدر کی مانند یارو، محبت میں سر کو کٹا کر تو دیکھو. ہم خالی مطلب یعنی کہ عشق رسول کا دعویٰ کرتے ہیں، یقین مانے کہ ہمارے رویے کی کسی نوک پر بھی کوئی عشق کی جھلک عملی طور پر نہیں ہے. تو اس لیے اگر ہم پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بھوک کو یاد کر لیں، کربلا والوں کی بھوک کو یاد کریں، پیاس کو یاد کریں، کربلا کی بھوک اور پیاس تو مشہور ہے، تین دن کے بھوکے پیاسے تھے وہ سارے ہی، مطلب یعنی کہ جو کربلا میں جو شہزادے تھے اور شہزادیاں تھیں سب کے سب بھوکے پیاسے تھے، تین تین دن تک بھوک کی پیاس، اور ان کی محبت کا ہم دم بھریں اور ہم ڈٹ کے کھائیں. تو اس لیے ہم مگر ان اپنے بزرگوں کی اور اپنے آقا کی بھوک کو یاد کریں گے نا تو ہمیں کم کھانے میں تھوڑی یعنی کہ ترکیب بن جائے گی اور ذہن بنے گا. اس کا فائدہ دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی ہے. زیادہ کھانے کے نقصانات بہت زیادہ ہیں، طرح طرح کی بیماریاں، یہاں تک کہ 80% بیماریاں جو ہیں نا یہ زیادہ کھانے کی وجہ سے ہوتی ہیں. 80% بیماریاں دل کی، جتنی بھی بیماریاں ہیں، مشہور بیماریاں ہیں دل کی، دل کی بیماریاں کھانے سے، فالج، لقوا، بلڈ پریشر کا ہائی ہونا، شوگر، کتنے مرض، شوگر کے کتنے مریض یہاں بیٹھے ہوں گے اور مجھے سن رہے ہوں گے، سب کھانے پینے کی وجہ سے ہوتا ہے. آپ کبھی بھی نہیں سوچ بھی نہیں سکتے آپ کہ کوئی بھوکا رہنے کا عادی ہو اور اس کو شوگر ہائی ہو جائے، لو تو ہو سکتا ہے لیکن ہائی نہیں ہو سکتا. اب بولے کہ نہیں میں نے تو اتنے دن سے نہیں کھایا اور یوں نہیں، تو مگر پہلے کے جو پال رکھے تھے نا اب وہ سر اٹھا رہے ہیں، اور بدن میں درد ہوگا اور آدمی جب فربے ہوگا وہ مطلب، اب ان کو حالانکہ یہ موٹاپا مرض ہے لیکن موٹے کو برا نہ لگے اس لیے وہ یوں کہنا پڑتا ہے کہ صحت مند اور ہیلتھی، موٹے کو ہیلتھی بولتے ہیں، حالانکہ یہ ہے ایسا جھوٹ جس کے معنی شاید دونوں ہی سمجھتے ہیں فریقین، کہ یہ ہیلتھی نہیں، یہ مریض ہے، ایل نو ہیلتھی، یہ بیچارہ چلنے سے معذور ہے، نہ یہ دوڑ سکتا ہے نہ بھاگ سکتا ہے، ایمرجنسی ہو تو بھاگ بھی نہیں سکے، گر جائے گا ہی، تو نہ یہ لڑ سکتا ہے، نماز یہ سکون سے نہیں پڑھ سکتا، سجدے میں جاتے ہوئے، سجدے کے بعد بیٹھتے ہوئے اس کو بہت تکلیف ہوتی ہے، یہاں تک کہ نماز کے لیے یہ طہارت جب حاصل کرنے جاتا ہے یہ خود سمجھتا ہوگا کتنی تکلیف ہوتی ہے اندر میں، طہارت کتنی دشواری کے ساتھ اس کو ادا ہوتی ہے. تو یار چند منٹ کے لیے اپنی اگر اپنے پیٹ پہ تھوڑا کنٹرول کر لینا تو یہ ساری پریشانیاں دور ہو جائیں گی اور عبادت سکون سے ہو سکے گی. کئی ایک کے لیے ان کا یہ وزن جو ہے مدنی قافلوں میں سفر سے مانے ہوگا، تو کیسے سفر کریں گے، یوں ہوگا، یوں ہوگا، یوں ہوگا، تو بیچارہ یوں نہیں کر سکے گا، نماز نہیں، کئی بے نمازی بھی اس وجہ سے ہو جاتے ہوں گے کہ یار نماز میں بہت تکلیف ہوتی ہے، واقعی نماز میں تکلیف ہوتی ہے، جو وزن دار ہوگا اس کو، اور جو پتلا ہوگا پھرتیلا ہوگا، ٹکا ٹک وہ اس کے سب ارکان جو ہے وہ سکون کے ساتھ ادا ہو جائیں گے اور اس کے نہیں ہوں گے جو وزن دار ہوگا. تو اس لیے بھاری بھرکم بدن جو ہے نا یہ بہت سارے مطلب یعنی کہ مصائب اور آلام پیدا کرتا ہے، دنیا میں بھی لوگ بھی اس پر انگلی اٹھاتے ہیں، اسے مسکراتے ہیں، کوئی ہنستے ہیں. دیکھیں یہ میں بولنا